अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसी गुज़र रही है आप लोगों की गोशा नशीनी? और घर पर ही होंगे सारे लोग इस वक्त, तो फ्री भी होंगे, कोई काम वगैरह भी नहीं होगा। कुछ सवाल ज़्यादा आ रहे हैं, मैंने सोचा उनके बारे में वीडियो बना दूँ। मैं उसमें से एक एक करके सवाल ले लूँगा, एक एक करके कट करके आप तक वीडियो पहुँच जाएगी। है तो लाइव प्रोग्राम, मगर रिकॉर्डेड लाइव है, यानी आप लोग इसको लाइव नहीं देख रहे, रिकॉर्ड होने के बाद देखेंगे। दूसरा ये कि चिड़िया की आवाज़ आएंगी, छत है हमारी, थोड़ा बहुत सुन लेना। कबूतरों की भी, गुटरगुओं की। अब ये तो आज़ाद है, अभी आ रहे जा रहे हैं सब जगह, तो थोड़ा इनका चहचहाना वीडियो की आवाज़ में आपको आएगा। एक सवाल ना जमात के ताल्लुक़ से ज़्यादा आ रहा है कि अभी घरों के अंदर बाजमात लोग जो है ना नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो ये पूछ रहे हैं कि इमाम अगर घर में किसी को बनाया जाए और उस शख्स की दाढ़ी ना हो, और पीछे जो लोग नमाज़ पढ़ रहे हैं उनमें से भी किसी की दाढ़ी नहीं है, तो क्या इस तरह बग़ैर दाढ़ी वालों की इमामत कर सकता है? और घर में इमाम किसे बनाया जाए, इमाम की क्या क्या शराइत होती हैं, इस तरीके के कल से सवालात जो है ना काफ़ी लोगों ने पूछ लिए। तो अभी क्योंकि रिकॉर्डिंग करके एडिट वगैरह करने का टाइम नहीं था, तो मैंने सोचा रिकॉर्डेड लाइव में जवाब दे दूँ। तो असल में बात ये है कि इमाम का, यानी इमाम के अंदर जो शराइत पाई जानी चाहिए, उनमें से अक्सर शराइत जो हैं वो हमारी सुन्नी अवाम में पाई जाती हैं। अक्सर में क्या है, जैसे इस्लाम का होना, आकिल का होना, बालिग का होना। तो आप ये भी देख लें, जिसको इमाम बना रहे हैं वो शख्स बालिग होना चाहिए, 12-14 साल का बच्चा ना हो, अगरचे वो हाफिज़ हो लेकिन वो नहीं होना चाहिए। और इसी तरह इमाम का मुसलमान होना, आकिल बालिग वगैरह होना, तो ये सब शराइत पाई जाती हैं। लेकिन एक चीज़ होता है कि इमाम फासिक ना हो, यानी ज़ाहिरी ऐब से भी पाक हो, और माजूर वगैरह भी ना हो, कोई उसमें जिस्मानी तौर से ऐसा ऐब भी ना हो कि जिसको बतौर इमामत कबूल ना किया जा सके। क्योंकि ये जो माजूर वाला मसला है ना, ये पर्सनल घर में मेरे ख़्याल से पेश नहीं आना चाहिए, क्योंकि इसकी जो असल है वो एक ऐसा इमाम, यानी इलाके कस्बे का इमाम के लिए है कि जिसमें अलग अलग इलाके वाले उसको पसंद ना करें, उसमें अगर ऐसी कोई माजूरी है तो। अब क्योंकि ये मसला घर का है, तो घर के अफराद तो ज़ाहिर है कि घर वालों से नफ़रत नहीं कर सकते अगर किसी के अंदर ऐसा मसला पेश है। तो ऐसी सूरत में यहाँ पर सिर्फ इतना देखा जाए कि बंदे के अंदर जो इमाम बनेगा उसके अंदर जो शर्त होनी चाहिए ना, वो फासिक ना हो। और इल्म से मुराद ये है कि कम अज़ कम तहारत और इमामत के, यानी तहारत और नमाज के मसाइल वो जानता हो, इतने कि दूसरे की अपनी नमाज तोड़ ना दे, नमाज में वज़ू ना टूट जाए, नमाज मकरूह तहरीमी ना हो जाए, नमाज कैसे टूटती है, इन सब चीज़ों का उसे जो है ना ज़रूरी बातें, ज़रूरी चीज़ों को इतना उसको इल्म होना चाहिए। और वज़ू गुस्ल वगैरह की भी, तहारत की, पाकी की मुकम्मल जानकारी होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि वो ख़ुद उसका वज़ू टूट जाए, उसको ख़बर ना हो, या ख़ुद उसकी नमाज़ टूट जाए, नमाज में 3 बार उसने खुजा लिया एक ही स्टेप में, एक ही रुकन में, और उसको ख़ुद ख़बर नहीं कि मैंने 3 बार खुजा लिया, तो इस तरह उसकी भी नमाज़ टूट जाएगी। तो या फिर ये कि नमाज में कतरे उसके आ गए और अब वो इमामत करने ही लग रहा है, तो इन चीज़ों का जो है इमाम ना ख़याल रखे। अगर उसको इतनी मसाइल मालूम है घर के फ़र्द को, इमाम बन सकता है। इसके सिवा जो है वो गैर फासिक भी हो। इससे मुराद ये होता है कि ज़ाहिरी दीनदार या ज़ाहिरी बाशरा होना चाहिए। ज़ाहिरी बाशरा से मुराद ये है कि कम अज़ कम दाढ़ी वगैरह की पाबंदी उसकी होनी चाहिए, एलानिया कोई गुनाह करने वाला नहीं होना चाहिए। तो अगर ऐसा शख्स है तो फिर वो इमाम बन सकता है। और जो गैर फासिक नहीं है, तो ऐसे शख्स को इमाम बनाना ये मकरूह तहरीमी है। तो ये जो सवाल लोग कर रहे हैं ना कि अगर शख्स की दाढ़ी नहीं है तो क्या उसको इमाम बनाते, तो ऐसा शख्स इमामत के काबिल नहीं है, यानी उसको इमाम नहीं बनाया जा सकता। और ज़ाहिर है कि वो बग़ैर दाढ़ी वालों की भी इमामत नहीं कर सकता। तो ऐसी सूरत में भी नमाज़ पढ़ना उसके पीछे मकरूह तहरीमी और गुनाह होगा। तो अगर सूरत ऐसी है कि कोई शख्स वज़ू के और गुस्ल के मसाइल जानता है, नमाज के मसाइल जानता है, नमाज के वाजिबात, मकरूहात, नमाज टूटने वाली बातें, ये सब चीज़ें उसका इल्म है, और ज़ाहिरी फासिक भी नहीं, तो इमाम बन सकता है। अब मसला आता है सूरतें पढ़ने का, यानी क़िराअत करने का।
تو یہاں پہ اصل میں یہ ہے کہ ایسا لازمی نہیں کہ نارمل اگر بندہ اس حالت میں امامت کرے یا عام انسان کو قراءت کے اندر اتنا حسن اس کے قرأت میں ہو کہ وہ بندہ ایک دم جو ہے نا حسن کے ساتھ پڑھے اعراب وغیرہ کے معاملات کو بھی غور کرے، تو ایسا نہیں ہے۔ جس طرح آپ لوگ نارمل صورتیں پڑھتے ہیں نا، سورہ فاتحہ یا دوسری صورت نماز میں، تو اگر کوئی شخص اتنا قرآن صحیح پڑھ سکتا ہے کہ جو لفظ تبدیل نہیں کرتا دوسرے لفظوں سے، یعنی ایک لفظ کو دوسرے سے بدلتا نہیں ہے، سین صاد وغیرہ کی الگ الگ جو ہے وہ الفاظ حلق سے نکال لیتا ہے، اور اسی طریقے سے وہ ایسے بھی الفاظ نہیں بدلتا کہ اس کے معنی بدل جائیں یا معنی فاسد ہوں، تو اس صورت میں اس کے پیچھے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں جس کو یہ صورتیں وغیرہ پڑھنی آتی ہوں۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے فتاوی رضویہ شریف میں فرمایا کہ اعراب کی خطا ہوتی ہے نا، خطا فی الاعراب، تو اس سے نماز فاسد نہیں ہوتی، یعنی اعراب کی غلطی جیسے سکون، مدہ وغیرہ، یہ جو قراءت کے معاملات ہیں، اگر کسی بندے کو اس کی اتنی جانکاری نہیں ہے، اگر یہ کہ اتنی صورت شاید آگے تک آتی نہیں ہے، نارمل یہ کہ بندہ جس طرح قراءت کرتا ہے وہ اس طرح سے کر لے، اور تو اگر معنی تبدیل نہیں ہوتے تو اس طرح سے نماز وہ پڑھا سکتا ہے۔ اب اس کی صورتیں صحیح ہیں یا نہیں اس کو معلوم کیسے چلے گا امام کو؟ تو کیونکہ ابھی تو گھر میں ہو، فری ہو، تو اس میں یہ صورت کر لینی چاہیے کہ جو صورتیں یاد ہیں، جیسے سورہ فاتحہ لے لیں، سورہ اخلاص لے لیں، آخر کی 2-3 صورتیں، 4 صورتیں جتنی یاد ہوں، تو اس میں یہ کرے کہ یا تو آڈیو MP3 میں سن کر اس کو اپنے ساتھ ریوائز کرنے کی کوشش کرے اور دیکھے کہ اس کے الفاظ جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ کسی قابل کو جس کو صحیح پڑھنا تو ان کو سنا دے کہ بھئی میں سورہ فاتحہ اور یہ 4 کل مجھے یاد ہیں، یہ ٹھیک ہے۔ اگر وہ چیزیں ٹھیک ہیں تو پھر ایسی صورت میں گھر میں با جماعت تمام نمازیں پڑھی جا سکتی ہیں وطر کے سوا، تو اس طرح سے وہ گھر میں امامت کر سکتے ہیں۔ گھر میں امامت کے لیے گھر کے سارے افراد شامل ہو سکتے ہیں، اور شاید میں نے بتا بھی دیا، وائف اگر ہے تو شامل ہو سکتی ہے جماعت میں، ماں ہے، بہنیں ہیں، اس کے محرم ہیں، بیٹیاں ہیں، تو وہ بھی جماعت میں شامل ہو سکتی ہیں۔ یعنی اگر گھر میں کوئی جینٹس نہیں، اکیلا جینٹس ہے، تو یہ خواتین بھی جماعت میں شامل ہو سکتی ہیں، اور اگر سارے آپس میں بہن بھائی ہی ہیں تو ایسی صورت میں وہ سب بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ عورتیں جو ہیں وہ پیچھے صف میں کھڑی ہوں گی، یعنی مردوں سے پچھلی والی لائن میں، اس طرح سے وہ لوگ جماعت سے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ تو بس نماز میں اس چیز کا خیال رکھ رہے ہیں کہ آدمی ظاہری طور سے گناہ گار نہ ہو، فاسق نہ ہو، داڑھی والا ہو، باشرہ ہو، اور اپنی ضرورت کے مسائل پاکی ناپاکی کے جانتا ہو، نماز وغیرہ نہ توڑے، قرآن اتنا پڑھنا جانتا ہو کہ بہت غلط یا الٹا سیدھا نہ پڑھتا ہو، تو اس صورت میں بھی نماز پڑھ سکتا ہے۔ اور سورہ فاتحہ 4 کل سے بھی نماز ہو جائے گی، یعنی اگر کوئی پڑھانا چاہے اس کو بالفرض اگر سورہ اخلاص ہی یاد ہے، آخر کے 2 یا 3 کل ہی یاد ہے، اگر 2 صورتیں بھی اس کو آخر کی یاد ہے تو انہی 2 صورتوں سے وہ 5 وقت کی نماز پڑھا سکتا ہے، اور پھر اسی میں اپنی سنتیں تو خیر الگ الگ ہوں گی، لیکن وہ باقی اسی طرح نماز پڑھائے گا تو نماز ہو جائے گی۔ بہرحال یہ کہ بغیر داڑھی والا اگر نماز پڑھائے گا تو وہ بغیر داڑھی والوں کی بھی امامت نہیں کر سکتا، اسی طرح نابالغ بھی نہیں کر سکتا۔ تو یہ سب باتیں خیال میں رکھ لیں آپ لوگ۔ ابھی زیادہ سوال اسی کے تعلق سے تھا، نماز ہی کے تعلق سے امامت کے، تو اس طرح آپ لوگ گھر میں پڑھنی چاہیے۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے اگر آپ چاہیں کہ امام صاحب کو کسی یعنی مسجد کے امام صاحب کو گھر میں لا کے جماعت کرا لے، یہ بھی ممکن ہے۔ اور اس میں ایک صورت یہ بھی ہو سکتی ہے جو بہتر ہو سکتی ہے کہ الگ الگ گھروں میں امام صاحب جا کے نماز پڑھا دیں، مطلب ایک ہی گھر کی ذمہ داری نہ لیں کہ 5 وقت اسی کے پڑھائیں اسی کی فیملی کو، بلکہ اس طرح کر لیں کہ ظہر میں ایک وقت کسی کے وہاں چلے جائیں، دوسرے وقت اگر کوئی اور بلاتا ہے تو اس کے وہاں چلے جائیں، عصر وہاں کر لیں، مغرب کہیں، عشاء کہیں، پھر اگلے دن میں ظہر عصر مغرب کہیں کہیں اور کر لیں۔ باقی فجر اور عشاء کیونکہ رات کا صبح کا ٹائم ہے، تو گھر میں کسی کے جانا ایسا وقت میں اور ٹھیک بھی نہیں ہے۔ دوسرا یہ کہ اس میں لوگ اکثر فجر پڑھتے بھی نہیں بھی پڑھتے، دونوں صورتیں ہوتی ہیں، تو اس لیے ظہر عصر مغرب میں اگر امام صاحب چاہیں تو علاقے میں اس طرح کیا ہے کہ بستی میں الگ الگ گھروں میں امام صاحب آ بھی جائیں گے۔ ویسے آپ لوگوں کو چاہیے ہی، تو امام صاحب تو نہیں کہیں گے میں آپ کے گھر میں آ کے نماز پڑھاؤں، آپ لوگوں کو چاہیے کہ مسجد کے امام صاحب کو کہہ دیں گے امام صاحب آج ظہر کی نماز ہمارے وہاں پڑھا دینا، 2-3 لوگ ہیں، اور 2-3 آپ پاس پڑوس والوں کو بلا لینا، کھانا وغیرہ امام صاحب گھر پہ کر دینا، اسی طرح کوئی عصر میں ان کو بلا لے۔ تو ظاہر ہے کہ وہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر کہیں دور کے رہنے والے ہوں گے تو مسجد کے اندر اکیلے تنہا ہی ہوں گے اس وقت وہ بھی، تو ان کی بھی
دیکھ ریکھ تھوڑی کر لینی چاہیے، تو ان کو بلا کے لائیں، عصر مغرب عشاء یہ 3 نمازوں میں الگ الگ گھروں کے اندر ان کو علاقے میں، اس سے وہ بھی یہ ہوگا کہ امام صاحب تمام گھروں میں ان کے مبارک قدم بھی جائیں گے، تو ظاہر ہے وہ دعا بھی کریں گے آپ لوگوں کے لیے، خیر خواہی ہوگی، اور آپ کے گھر میں جماعت سے نماز بھی قائم ہوگی، تو انشاءاللہ تعالی سب رحمتیں اور باعث اجر و ثواب ہی ہوگا۔ تو اس طرح بھی کر لیں کہ اچھا موقع ہے ابھی، امام صاحب کو اپنے اپنے گھروں میں بلا کے لائیں، بک کر لیں ان کو ظہر اثر مغرب کے لیے الگ الگ، باقی نمازیں آپ جو ہے نا قابل امامت پڑھ لیں، ورنہ پھر تنہا نماز پڑھ لیں، اکیلے اکیلے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔